اب तुम्हारी बारी है पार्टी देने की। मेरा कॉलेज में सिलेक्शन हो गया। अगर मेहनत से पढ़ो तो कामयाब हो जाओगे। मुझ में क्या बुराई है जो तुम हर किसी को कहते हो। सब्र करें, जल्द जवाब आ जाएगा। उर्दू से अरबिक सीखने के लिए जावेद अहमद टॉक्स को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ बिल्कुल खैर ऑफिस से होंगे। दोस्तों आज की वीडियो के अंदर हम 15 रोज़मर्रा की गुफ्तगू के जुमले शामिल कर रहे हैं और इन जुमलों के इस वीडियो के अंदर जवाब भी होंगे। तो इस वीडियो के हमने 2 पार्ट बनाए हैं, 2 पार्ट्स के अंदर तकसीम किया। एक ही वीडियो के अंदर 2 पार्ट बनाएंगे। फर्स्ट जो पार्ट होगा उसके अंदर हम सवाल मतलब जो जुमले बोले जाएंगे और जो दूसरा पार्ट होगा उसके अंदर उन्हीं जुमलों का जवाब दिया जाएगा। तो वीडियो पूरी देखिएगा, इंशाअल्लाह आपको बहुत कुछ यहाँ से सीखने के लिए मिलेगा। सो स्टार्ट कर लेते हैं। अब तुम्हारी बारी है पार्टी देने की। फ़र्ज़ करें आपने कहीं पहले पार्टी दी है, आप कहते हैं कि अब तुम्हारी बारी है पार्टी देने की। बहुत सारे लफ्ज़ यहाँ पे आपको सीखने के मिलेंगे। बारी, पार्टी, ये सारा कुछ कैसे होगा। जैसे आप अरबी में इसको कहते हैं अलहीन दौरक तअज़्ज़मना। अलहीन अभी, दौरक तुम्हारी बारी है, तअज़्ज़मना अज़ोमा पार्टी को कहते हैं, तअज़्ज़मना हमें पार्टी दो। अलहीन अभी, दौरक तुम्हारी बारी है, तअज़्ज़मना हमें पार्टी देने की। अलहीन दौरक तअज़्ज़मना, अब बारी तुम्हारी है हमें पार्टी देने की। नाउ इट्स योर टर्न टू गिव अ पार्टी। अगली बार मैं पार्टी दूंगा। कैसे कहते हैं? मरल जाई अना बेअज़्ज़मकुम। मरल जाई नेक्स्ट टाइम, अना बेअज़्ज़मकुम। मरल जाई होता है अगली बार, नेक्स्ट टाइम। अना मैं बेअज़्ज़मकुम आपको पार्टी दूंगा। आई विल गिव यू पार्टी नेक्स्ट टाइम। मेरा कॉलेज में सिलेक्शन हो गया या मेरी कॉलेज में सिलेक्शन हो गई। इनकबलत फिल कुल्लिया। इनकबलत यानी किसी चीज़ को एक्सेप्ट करना, जैसे कहते हैं कबूल कर लिया। इनकबलत यानी कबूल कर लिया, एक्सेप्ट कर लिया। फ़ी मतलब में अलकुल्लिया हम कहते हैं कॉलेज को। आई गॉट सेलेक्टेड इन द कॉलेज। मैं जाकर पता करूँगा। बरूह व तअक्कद। बरूह मैं जाऊँगा, व और अतअक्कद मैं ताकीद करूँगा, मैं मेक श्योर करूँगा, उसको पता करूँगा। ठीक है। आई विल गो एंड फाइंड आउट। आई विल गो एंड फाइंड आउट। बरूह व अतअक्कद। तुमने बहुत कम पैसे दिए हैं। कम अज़ कम थोड़े ज़्यादा देने चाहिए थे। यानी तुमने बहुत कम, समटाइम हम ऐसा सेंटेंस बोलते हैं ना कि तुमने बहुत कम पैसे दिए हैं, कम से कम थोड़े ज़्यादा पैसे आपको देने चाहिए थे। आतित फ़लूस गलील मर्रा। आतित यानी या अंत आतित तुमने दिया, फ़लूस पैसे, गलील मर्रा बहुत कम। ओके। अलल अगल कम अज़ कम। अलल अगल होता है कम अज़ कम। आत अक्थर शुई। आत दो, अक्थर शुई थोड़े ज़्यादा। कम अज़ कम। अलल अगल यानी कम अज़ कम। आत देना, अक्थर शुई, अक्थर ज़्यादा, शुई थोड़े ज़्यादा। ठीक है। आतित फ़लूस गलील मर्रा, अलल अगल आत अक्थर शुई यानी थोड़े से ज़्यादा देने चाहिए थे। यू गिव वेरी लिटिल मनी, एट लीस्ट यू शुड गिव अ लिटिल मोर। अगर मेहनत से पढ़ो तो कामयाब हो जाओगे। बिल्कुल ऐसे ही है। अगर आप भी हमारी मेहनत से, ये किताबें जो हमने 6 साल की मेहनत इनके अंदर ऐड की है, 6 साल मेहनत करके हमने ये बुक्स लिखी हैं, अगर आप लोगों इसको पढ़ लेंगे तो आप वीडियो देख रहे हैं अरबी सीखने के लिए, तो इन बुक्स के ज़रिए भी आप बहुत अच्छी तरह से बहुत फास्ट अरबी सीख सकते हैं। इन बुक्स को लोग जादुई बुक्स कह रहे हैं। मैं नहीं, आप जाके कमेंट्स में पढ़ लें, देख लें, इनके फीडबैक देख लें, इनके लोगों के जो कमेंट्स हैं वो देख लें। जादुई बुक्स कहा जाता है जी। ये ऐसी बुक्स है जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ स्पोकन अरबी लिखी है, बोलने वाली ज़बान लिखी है, कोई किताबी ज़बान नहीं, लिखने वाली नहीं, बोलने वाली। ठीक है। 3 बुक्स हैं, आपको दिख रही हैं, 1 2 3। आपको रिव्यू इसके सामने दिख रहा है। इनके अंदर आपको 10,000 वर्ड मीनिंग मिल जाते हैं, 150 से ज़्यादा इंटरेस्टेड टॉपिक मिल जाते हैं। बाय कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। और अगर आप हमसे ऑनलाइन क्लासेस लेने के लिए इंटरेस्टेड हैं तो आपको नंबर स्क्रीन पे दिख रहा है और ईमेल एड्रेस भी दिख रहा है, आप रब्ता करके हमसे बुक कर सकते हैं। ओके जी, चलते हैं अपने सेंटेंस की तरफ। अगर मेहनत से पढ़ो तो कामयाब हो जाओगे। इज़ा ज़ाकिर ज़ेन, ज़ाकिर यानी इज़ा सवी ज़ाकिर ज़ेन, या ज़ाकिर यानी याद करना, स्टडी करना। इज़ा ज़ाकिर ज़ेन बेतंजाह। इज़ा ज़ाकिर, इज़ा ज़ाकिर, इज़ा इफ़ होता है अगर, ज़ाकिर यानी पढ़ोगे, ज़ेन अच्छे से, बेतंजाह यानी सक्सीड हो जाओगे या कामयाब हो जाओगे। नजाह होता है कामयाबी को नजाह कहते हैं, कामयाब होना नजाह। बेतंजाह यानी तुम कामयाब हो जाएगे। इफ़ यू स्टडी हार्ड यू विल सक्सीड। इज़ा ज़ाकिर ज़ेन बेतंजाह।
اگر کوئی شک ہے تو اپنے استاد سے پوچھو. اذا عندك اي شك شک سیم ہے, ڈاٹ یعنی ڈاٹ ہونا. اذا عندك اي شك اسأل مدرسك. اذا عندك اگر تمہیں ہے اي شک کوئی بھی شک ہے, اسأل پوچھو مدرسک اپنے ٹیچر سے. مدرس یعنی ٹیچر, تو مدرسک یور ٹیچر. اوکے. مجھ میں کیا برائی ہے جو تم ہر کسی کو کہتے ہو یا سب کو بتاتے ہو. وش العیب فینی, وش کیا العیب, عیب یعنی عیب جیسے کہتے ہیں کوئی برائی ہے عیب. فینی میرے میں, وش العیب فینی. اوکے. اللي کے جو, تقول للناس, اللي تقول للناس, اللي جو تقول تم کہتے ہو, للناس لوگوں کے لیے, لوگوں کو, یا للناس کہہ سکتے ہیں, ٹو دا پیپل. وش العیب فینی اللي تقول للناس, میرے میں کیا عیب ہے, کیا میرے میں غلطی ہے, کیا میرے میں کچھ مطلب برائی ہے کہ تم لوگوں کو بتاتے ہو. What's wrong with me? What's wrong with me that you tell to the people. اگر کوئی کام ہو تو مجھے, اگر کوئی کام ہو تو مجھے بھی بتانا. اذا في شغل, اذا في شغل, اذا في ہے شغل یعنی کام. علمنی کمان, علمنی مجھے بتانا, کمان کمان also. یا کلمنی کمان مجھے بھی بتانا. if there is any work let me know too. میرا انٹرویو ہو گیا. سویت المقابلہ, سویت المقابلہ یعنی مقابلہ, مقابلہ انٹرویو کو کہتے ہیں. سویت یعنی کر دیا, خلاص. سویت المقابلہ, سویت یعنی کر دیا, ہو گیا. المقابلہ یعنی انٹرویو. I had my interview. دیکھتے ہیں آگے کیا جواب آتا ہے. نشوف وش بیجی الجواب, نشوف یعنی دیکھتے ہیں, وش کیا بیجی آئے گا, الجواب جواب رد یعنی جواب کو جواب ہی کہتے ہیں. نشوف ہم دیکھتے ہیں, وش بیجی الجواب دیکھتے ہیں کیا جواب آئے گا. لیٹس سی وٹ رسپانس کمز. ابھی تک کوئی جواب نہیں آیا. للحین, للحین ابھی تک. ما جا ای رد, للحین یعنی ابھی تک, للحین ما جا نہیں آیا, ای رد کوئی بھی رپلائی. للحین ما جا ای رد. had یعنی no response has come yet, no response has come yet یعنی ابھی تک کوئی رسپانس نہیں آیا. ابھی تک کال بھی نہیں آئی. للحین حتی اتصال ما جانی, للحین ابھی تک, حتی حتی ایون اتصال یعنی کال, ما جانی نہیں آئی, نہیں کال بھی نہیں آئی. I haven't even received a call yet. وہ چاہتا ہے کہ میں اس کے کنٹرول میں رہوں. ایسا جملہ کیسے کہیں گے عربی میں. ہوا یہ بھی وہ چاہتا ہے. اکون تحت, اکون تحت, اکون تحت سیطرتو, سیطرہ, سیطرہ یعنی کنٹرول, سیطرتو اس کے کنٹرول میں. ہوا یہ بھی اکون تحت سیطرتو, وہ چاہتا ہے کہ میں اس کے کنٹرول میں رہوں. That person wants me to stay under his control. میں اس کے کنٹرول میں کیوں رہوں, کیوں. لے, لے یا لے یا لیش, لیش یا لے. اکون تحت سیطرتو, لیش یا لے اکون تحت سیطرتو, میں اس کے کنٹرول میں کیوں رہوں. Why should I stay under his control. اوکے جی. پارٹ ٹو سٹارٹ کرتے ہیں. پارٹ ٹو میں ان کے سب کے جواب ہوں گے. جو پہلا تھا, پہلا جملہ تھا, اس کا جواب یہ ہے ابشر. وہ کہتے ہیں میں مطلب پارٹی. ابشر بہت, ضرور, ضرور کہتے ہیں ضرور میں جلد پارٹی دوں گا, ضرور میں جلد پارٹی دوں گا. ابشر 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 بعزمکم قریبا یا قریب, بعزمکم قریب. ابشر بعزمکم قریب, انشاءاللہ میں جلدی پارٹی دوں گا. sure I'll give you party. سون کہہ سکتے ہیں. بہت اچھا ہم انتظار کریں گے. ممتاز بنتظرک, ممتاز ممتاز حلو, ممتاز بہت اچھا. بنتظر, بنتظر یعنی we will wait. great we'll waiting. اوکے ہم ویٹ کر رہے ہیں. مبارک ہو, مبروک, مبروک کہتے ہیں. congratulations, congratulations مبارک ہو. ٹھیک ہے پتہ چلے تو مجھے بھی بتانا. تمام. علمنی اذا عرفت, تمام اوکے. علمنی مجھے بتانا, اذا if عرفت تمہیں پتہ چل گیا. اوکے. let me know when you find out. اوکے let me know when you find out. اوکے ایسے کہتے ہیں. ٹھیک ہے اگلی بار زیادہ دوں گا. ابشر, ابشر یا ابشر. مرة الجاية یا مرة الجاي بعطيك أكثر. ابشر مرة الجاي بعطيك, بعطيك will give to you أكثر يعني زیادہ. ٹھیک ہے. اوکے I will give you more next time. انشاءاللہ میں محنت سے پڑھوں گا. انشاءاللہ بذاکر زین, انشاءاللہ بذاکر زین, بذاکر زین یا بدرس زین یا بذاکر زین, انشاءاللہ اچھے سے پڑھوں گا. انشاءاللہ I'll study hard. ٹھیک ہے میں اپنے استاد سے پوچھ لوں گا. تمام. بسأل المدرس, المدرس یہ بھی کہہ سکتے ہیں. تمام اوکے. بسأل I will ask المدرس یا المدرس
المدرسی کہہ سکتے ہیں, مدرسی my teacher. تمام بسأل من المدرسی ایسے بھی کہہ سکتے ہیں. Okay, I'll ask to my teacher. میں نے کسی کو کچھ نہیں بتایا. انا ما قلت احد. انا میں ما قلت نہیں کہا احد یعنی someone. انا ما قلت احد میں نے کسی کو نہیں بتایا. I didn't tell anyone anything. I didn't tell anyone anything میں نے کسی کو کچھ نہیں بتایا. ضرور اگر کوئی کام ہو تو تمہیں بتاؤں گا. اکید اذا في شغل بعلمك. اکید sure. اذا if في شغل کوئی کام ہوا بعلمك میں آپ کو بتاؤں گا. sure I'll tell you if there is anything. I will tell you if there is a work. انشاءاللہ آپ کو اچھی خبر ملے گی. انشاءاللہ يجيك الخير. انشاءاللہ يجيك الخير. انشاءاللہ يجيك تمہارے لیے آئے گی خیر یعنی خیر ہی آئے گی. انشاءاللہ يجيك الخير. I hope you will get good news. انشاءاللہ انشاءاللہ مثبت جواب آئے گا. انشاءاللہ يجي رد زين. انشاءاللہ يجي آئے گا رد یعنی جواب زين اچھا. انشاءاللہ you will get positive response. صبر کریں جلد جواب آ جائے گا. اصبر يجي الرد. اصبر یعنی صبر کریں. يجي الرد. يجي جواب یا يجي آئے گا رد یا جواب. صبر کریں يجي الرد. اوکے be patient یا wait. You will get response soon انشاءاللہ. شاید وہ جلد آپ کو کال کریں. ممکن يدقون عليك قريب. ممکن يدقون عليك قريب. ممکن يدقون وہ ماریں گے یا کال کریں گے عليك on you قريبا یا قریب. okay maybe they will call you soon. کسی کے کنٹرول میں رہنا ٹھیک نہیں. ما يصير یعنی یہ ٹھیک نہیں ہے. ما يصير یہ ٹھیک نہیں ہے. تكون تحت سيطرة تحت. تكون you will be تحت نیچے سيطرة تحت کسی کے انڈر میں کنٹرول میں. No one should control your life. نہیں میں کسی کو کنٹرول میں نہیں رہوں گا. اکید sure اکید. لا ما يكون تحت سيطرة تحت. اکید sure. لا نہیں ما يكون میں نہیں ہوں گا تحت سيطرة تحت یعنی کسی کے انڈر کنٹرول میں. No, I won't stay under anyone control. Okay. So میری دوستوں اور پیاروں آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی آپ نے اس کو کمنٹس کر کے بتانا ہے اور پیارے کمنٹس کیا کریں اور ویڈیو کو دیکھتے ہی لائک کر دیا کہ آپ کو پتہ ہے کہ اس ویڈیو کے اندر آپ کو سارے ہی اسپوکن عربی کے لفظ ملتے ہیں. اسپوکن عربی کا کام ملتا ہے اس کے اندر اور کچھ نہیں ہے. ٹھیک ہے. سو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو ابھی تک نہیں سبسکرائب کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.